أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. हज़रात मोहतरम, गुज़श्ता मजलस में ये बात चल रही थी कि हज़रत इंसान बावजूद इस बात के कि अल्लाह पे ईमान रखता है, उसके रसूल को बरहक समझता है और अपने ऊपर नाज़ल होने वाली किताब को भी किताब हकीकत तसव्वुर करता है, लेकिन इन सारी बातों के बावजूद हम में से अक्सर लोग अपनी ज़िंदगी जो गुजार रहे हैं अपने अंजाम से गाफिल हो के गुजार रहे हैं। ना तो हम इन बातों को सुनना चाहते हैं, ना इन बातों पे हमें गौर करने की ज़रूरत है कि आने वाले वक्त में हमारा अंजाम क्या होगा। मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक खुतबा जिसके चंद इक्तसाबात आपके सामने अर्ज किए थे, जो आपने बकीउल गरकद के अंदर एक मैयत को दफन करने से पहले लोगों के सामने दिया था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत बर्रा बिन आज़ब रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है। इमाम अहमद बिन हम्बल अपनी मुसनद अहमद के अंदर इस हदीस को लाए हैं। हज़रत बर्रा बिन आज़ब कहते हैं, हम एक अंसारी का जनाजा पढ़ने के लिए गए। जब जनाजा पढ़ के मैयत को कब्र के पास लाए तो कब्र अभी तैयार नहीं थी, तो ऐसे वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जैसे हालात होते वैसा ही लोगों को नसीहत फरमाते। आप एक दरख्त के नीचे बैठ जाते हैं, आपके हाथ में एक तिनका है, आप उस तिनके के साथ जमीन पे लकीरें खींच रहे हैं। अचानक आप सर उठाते हैं, लोगों को मुखातब होके कहते हैं, लोगों कब्र के आजाब से अल्लाह की पनाह मांगो, लोगों कब्र के आजाब से अल्लाह की पनाह मांगो, लोगों कब्र के आजाब से अल्लाह की पनाह मांगो। फिर आपने फरमाया, क्या मैं तुम्हें बताऊं ना, एक अच्छा इंसान और एक बुरा इंसान जब उसकी मौत का वक्त आता है तो उसके साथ क्या मामलात पेश आते हैं, अच्छे इंसान के मामलात क्या होते हैं, और खुदा न खास्ता एक इंसान ने बुराई में जिंदगी बसर करी, बेतौबा मर गया, तो उसके साथ मामलात क्या होते हैं। तो अच्छे इंसान की मौत का मामला आपके सामने अर्ज किया। बात यहां तक पहुंची थी कि जब हम कब्र में एक मोमिन को, एक मुसलमान को, एक अच्छे इंसान को जिसने अल्लाह के फराइज को पूरा किया, जो रसूलुल्लाह के तरीके पे जिंदगी बसर करता रहा, जिसने इस्लाम को अपना दीन समझ के खैर खाही का हर मामला अपने साथ, अपने खानदान के और लोगों के साथ किया, उसके मुतालिक अर्ज किया था। जब उसका पहला इम्तिहान शुरू होता है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लवाहिकीन है, पीछे आने वाले लोग हैं, उन्हें हुक्म दिया, ये एक सख्त वक्त है, इंतहाई सख्त इम्तिहान है, ये एक बड़ी मुश्किल घाटी है, आने वाले लोग उसकी इस्तिकामत के लिए दुआ करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अपनी मैयत को दफन करके उसकी कब्र पे खड़े होके अल्लाह से ये इल्तजा करता है, अल्लाहुम्मा सब्बितहु बिल कौल साबित, ए अल्लाह इस इम्तिहान में इसे साबित कदम रखना, तो दुआ मांगने वाले पे अल्लाह इतना खुश होता है कि इसने मेरे बंदा जो दुनिया से चला गया, अब वो दफन हो चुका, अब इससे मिल भी नहीं सकता, फिर भी उसकी खैर खाही के लिए दिल की गहराई से इसने दुआ की,
اللهم ثبته بالقول الثابت، اے اللہ اس امتحان میں اسے ثابت قدم رکھنا۔ اللہ رب العزت دعا مانگنے والے پہ اتنا خوش ہوتے ہیں، اسے ایک احد پہاڑ کے برابر نیکیاں عطا کرتے ہیں۔ تو اس کا سوال و جواب کیا ہوگا؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قبر کے اندر دو فرشتے آتے ہیں جن کی نیلی آنکھیں ہیں، انتہائی خوبصورت چہرے کے ساتھ، انتہائی خوبصورت لباس کے ساتھ، آتے ہی اسے سلام کرتے ہیں اور فیض لسان اس میت کو بٹھا دیتے ہیں۔ اور ایک بات اور ذہن میں رکھیں، وہ ضروری نہیں کہ جس طرح ہم قبر بناتے ہیں یہی قبر ہے۔ فرعون اور آل فرعون یہ پانی میں غرق ہوئے، کوئی آگ میں جل جاتا ہے، لیکن اللہ کے ہاں اس کی ایک قبر مقرر ہوتی ہے، چاہے اس کی راکھ کہیں پڑی ہو یا اس کا جسم پانی کے اندر گل سڑ گیا ہو، اللہ رب العزت اس کے ساتھ یہ سارے معاملات کرتے ہیں جو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ نے ہمیں بتائے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے فرمایا، فرشتہ سوال کرتا ہے، من ربک، تیرا رب کون ہے؟ اب اگر وہ اللہ رب العزت کی اطاعت اور فرما برداری میں زندگی بسر کی ہوگی تو اس کا جواب ہوگا، ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ اگر اس نے رسول اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں زندگی گزاری ہوگی، صرف زبانی دعوے، زبانی جو ہے باتیں نہیں، بلکہ عملاً اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنایا ہوگا، تو پوچھا جائے گا، من نبیک، یا پوچھا جائے گا، من حاضر رجل الذی بعث فیہ، اس شخصیت کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے جسے تمہاری طرف مبعوث کیا گیا؟ تو یہ کہے گا، ہوا نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہمارے نبی محمد ہیں جنہیں ہماری طرف مبعوث کیا گیا۔ فرشتہ کہے گا، صدقتا، تو نے سچ کہا۔ پھر پوچھا جائے گا، من دینک، تیرا دین کیا ہے؟ میرے عزیز بھائیوں، یہ بڑی غور کی بات ہے، آج ہم سب کے دین الگ الگ ہیں، ہر شخص ایک نیا مسلک گھڑ کے اس کے اوپر کھڑا ہوا ہے۔ اسلام نے جو دین ہمیں دیا ہے وہ دو چیزوں پہ مشتمل ہے۔ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے خطبے میں اس دین کی تشریح کی تھی، آپ نے فرمایا تھا، ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی، لوگوں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، یہی تمہارا دین ہے، ان دونوں کو اپنائے رکھو گے تو گمراہی نہیں آئے گی، اگر ان میں کوئی چیز ایڈ کرنے کی کوشش کرو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، اگر ان میں سے کوئی چیز نکالنے کی کوشش کرو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ دین نام اللہ کی کتاب کا ہے، پیارے نبی نے فرمایا وہ دو چیزیں کون سی ہیں، کتاب اللہ، ایک اللہ کی کتاب ہے، اور دوسری وسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور دوسرا جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں، جن کی اطاعت کا دم بھرتے ہیں، جن کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کے طریقے کو اپنانا یہ دین ہے۔ کسی مولوی پیر امام کے طریقے کا نام دین نہیں ہے، کسی مسلک کو اپنا لینے کا نام دین نہیں، اپنی خواہش کے مطابق عمل کرنے کا نام دین نہیں، اپنے باپ دادے کے طریقے کو اپنانے کا نام دین نہیں۔ دین وہ ہے جو اللہ نے اپنی کلام میں فرمایا اور جو محمد الرسول اللہ نے کر کے دکھایا صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے علاوہ کوئی دین نہیں۔ اگر اس دین پہ چلا ہوگا جس کا نام قرآن اور رسول اللہ کی سیرت ہے، تو پھر اس کا جواب ہوگا، دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ اسی وقت اللہ رب العزت کی طرف سے ایک فرشتہ آئے گا اور آ کے کہے گا، صدقتا، تو نے سچ کہا، اب میرے رب نے ایک حکم دے کے بھیجا ہے۔ ان فرشتوں کو کہا جائے گا، فَأَفْرِشُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ وَمَلْبِسُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ، اس کے نیچے جنت کا بستر بچھا دو، اسے جنت کا لباس پہنا دو، اس کی قبر کے اندر جنت کے دروازوں میں سے دروازہ کھول دو۔ اللہ ہمارا نصیب ایسا کر دے، لیکن اس کے لیے صرف کہہ لینا، آمین کہنے سے یا دعا کرنے سے کافی نہیں، ہمیں اس پہ عمل کرنا ہوگا، دین کو صحیح طریقے سے اپنانا ہوگا۔ ہمارا دین جن باتوں کا حکم دیتا ہے انہیں کرنا ہوگا، جن باتوں سے روکتا ہے اس سے اپنے آپ کو روکنا ہوگا، پھر ہم دین کے متعلق کہہ سکیں گے،
اس وقت پھر یہ انعامات کا مستحق بنے گا۔ فَأَفْرِشُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ وَمَلْبِسُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ، اس کے نیچے جنت کا بستر بچھا دو، اسے جنت کا لباس پہنا دو، اسے اس کی قبر میں جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ کھول دو۔ جس مالک نے یہ کائنات بنائی ہے، جو چاہے سو کر سکتا ہے، پھر اللہ اس کی قبر کو حکم دیں گے کہ اس کے لیے کھلی ہو جا۔ وہ جو چھوٹا سا ڈربا ہم بنا کے آئے تھے، جسے دیکھ کے خوف آتا ہے، جس کے اوپر سلے رکھ کے ہم نے اوپر منو مٹی ڈال دی، اس مومن کے لیے اس قبر کو کھلا کر دیا جائے گا جہاں تک نظر جاتی ہے۔ اور یہ اس وہاں پہ یہ اللہ رب العزت کے انعامات سے مستفید ہو رہا ہوگا۔ تو فرشتے نکل جائیں گے، اس وقت اس کی قبر کے اندر ایک انتہائی خوبصورت نوجوان داخل ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اتنا خوبصورت ہوگا اور اتنی اس کے جسم سے خوبصورت خوشبو نکل رہی ہوگی، جو پہلے جنت کے لباس سے خوشبو اسے آ رہی ہوگی، یہ اس سے بھی اچھی ہوگی۔ وہ آتے ہی کہے گا، مبارک ہو بھائی تجھے، جو اللہ کی طرف سے تجھے انعامات نصیب ہوئے ہیں۔ وہ کہے گا، یہ تو بعد کی بات ہے، مجھے بتا اے خوش نصیب، اے خوبصورت انسان تو کون ہے؟ تو وہ کہے گا، میں تیرا نیک عمل ہوں، اللہ نے مجھے صورت عطا کی۔ وہ نیک عمل کیا ہے؟ میں تیری نماز ہوں، میں تیرے نوافل ہوں، میں تیرے روزہ ہوں، میں تیرا عمرہ اور حج ہوں، میں تیری خیر خواہی ہوں جو تو لوگوں کے ساتھ کرتا تھا، میں تیری وہ صلہ رحمی ہوں جو اپنے ماں باپ اور رشتہ داروں کے ساتھ کرتا تھا، میں وہ احساس ہوں جو لوگوں کی مصیبت کے وقت احساس کیا کرتا تھا، میں وہ ہوں، میں وہ خیر خواہی ہوں، میں وہ قربانی ہوں جو میں دوسروں کے لیے دیا کرتا تھا۔ اب اللہ نے ان ساری چیزوں کا مجموعہ بنا کے مجھے ایک شکل دے کے تیرے پاس بھیجا ہے کہ قبر کی تنہائیوں میں تو خوف زدہ نہ ہو۔ تو اللہ رب العزت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان سارے انعامات سے مستفید ہونے کے بعد پھر بھی وہ انسان مطمئن نہیں ہوگا، وہ کہے گا، یا ربی اقم الساعہ، اے اللہ قیامت کو جلدی قائم کر دے تاکہ میں اپنے اس مقام پہ چلا جاؤں جو مرتے وقت مجھے دکھایا گیا تھا۔ اور یہ بات یاد رکھیں، انسان اچھا ہے یا برا، جس وقت اس کی موت آتی ہے، جو آنے والا اس کا انجام یا اس کا مقام ہوتا ہے، اللہ اسے دکھا دیتے ہیں۔ سورت یاسین میں تذکرہ آتا ہے، جس شخص نے نبیوں کی مدد کی، لوگوں نے اسے قتل کر دیا، تو اس وقت اس نے کہا، قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين۔ ادھر جان نکل رہی ہے، کہنے لگے، جب اسے جنت میں داخل کر دیا، اس کا مقام دکھایا گیا، تو کہنے لگا، قال يا ليت قومي يعلمون، کاش میری قوم کو پتا چل جاتا، بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين، میرے رب نے مجھے معاف کر کے کتنی عزت بخشی ہے، کاش انہوں نے تو سمجھا میں نے انہیں قتل کر دیا، اس کی جان لے لی، لیکن بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، میرے رب نے مجھے معاف کر کے جو عزت دی ہے، کاش انہیں پتا چل جاتا کہ میں نے کوئی خسارے کا سودا نہیں کیا۔ تو جب انسان مرتا ہے اس کا مقام، تو یہ اللہ سے منتیں کرنی شروع کر دے گا، یا ربی اقم الساعہ، یا ربی اقم الساعہ، اے اللہ جلدی سے قیامت قائم کر دے، اے اللہ جلدی سے قیامت کر دے، قائم کر دے، تاکہ جو میرا مقام ہے، جا کے جس چیز کا اہل ہوں، اے اللہ میں اپنے اہل اور اپنے عیال کے پاس وہاں پہنچ جاؤں۔ تو میرے عزیز بھائیو، یہ ایک مومن کی انجام ہے، اس کے لیے واقعتاً ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ قبر اس کی آخری آرام گاہ ہے، اس کے لیے سکون اور اطمینان کا سبب ہے۔ پھر اللہ رب العزت اس کے اطمینان کے لیے فرشتہ اسے کہے گا، نم کا نومت العروس، اب تو اس طرح آرام کی نیند سو جا جس طرح پہلی رات کی دلہن سوتی ہے۔ یہ ایک عربی کا مقولہ ہے، جب اس کے سبب معلوم کرنے کے لیے ہم تھوڑی سی جستجو کریں گے تو ہمیں علم ہوگا۔ جب کوئی انسان اپنی بیٹی کی شادی کے لیے کسی کے ساتھ رشتہ طے کرتا ہے، تو بیٹی خوف زدہ رہتی ہے کہ میں اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے سسرال کے گھر جاؤں گا، میرے ساتھ کیا سلوک ہوگا، میرا خامد میرے ساتھ کیسا ہوگا،
میرے دوسرے رشتہ دار میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے، وہ انتہائی خوف کے عالم میں یہ وقت گزارتی ہے، اور جب وہ اپنے گھر میں چلی جاتی ہے اور وہ گھر والے بھی اس سے محبت اور شفقت سے پیش آتے ہیں تو یہ بڑے اطمینان کی نیند سو جاتی ہے کہ مجھے جس بات کا اندیشہ اور خوف تھا وہ سارے خوف ختم ہو گئے، یہ بھی میری ماں میرے ماں باپ کی طرح محبت کرنے والے، میرے ماں باپ کی طرح اچھا سلوک کرنے والے، یہ بھی اسی طرح چاہت کرنے والے لوگ ہیں، تو وہ آرام کی نیند سو جاتی ہے۔ اس لیے یہ کنایتن تمثیلن اللہ رب العزت نے بتایا کہ اسے کہا جائے گا نم کا نومت العروس، اس طرح سو جا جس طرح پہلی رات کی دلہن سوتی ہے، اور اس وقت تک سوتا رہے جب تک تجھے سب سے زیادہ تجھ سے محبت کرنے والا تمہیں بلائے گا نہیں۔ اور بلائے گا کون؟ یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا، جس دن نفع پھونکا جائے گا، قیامت قائم ہوگی، اللہ رب العزت سب کو بلائیں گے اور سب بھاگتے ہوئے جائیں گے میدان محشر کی طرف۔ اس وقت تک سورت یاسین کے اندر یہ آتا ہے، اس وقت یہ کہے گا کہ ہماری خواب گاہوں سے ہمیں کس نے جگا دیا، یعنی وہ اتنی اطمینان کی زندگی، اتنی اطمینان کا وقت، بظاہر ہم قبر کو کھودیں اس کی بظاہر ہڈیاں بھی گل گئی، ختم ہو گئی، لیکن اس عالم برزخ کے اندر کس اطمینان کی زندگی بسر کر رہا ہے یہ اللہ ہی جانتے ہیں، یا وہ خود جانتا ہے، یا کوئی جانے والا ہی دیکھ سکتا ہے کہ وہ کیسی زندگی بسر کر رہا ہے۔ اللہ ہمیں بھی اپنے اور اپنے نبی کی اطاعت میں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، اب اسی چیز کا دوسرا پہلو اتنا ہی خوفناک ہے، جتنا یہ خوشکن ہے، جتنا یہ خوبصورت ہے، جتنا یہ دل کو بھانے والا ہے، دوسرا اتنا ہی بیانک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی برے انسان کی موت کا وقت آتا ہے، وہ چاہے کافر ہے یا ہے تو مسلمان لیکن ظالم ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَلَوْ تَرَا اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ، کاش تو اس وقت کو دیکھ سکتا ہے جب ظالم لوگ موت کی سختیوں کو دیکھیں گے، موت کی سختیوں میں مبتلا ہوں گے، باسطو ایدیہم اخرجو انفسہم، فرشتے انہیں مار مار کے کہیں گے اپنی جان کو نکالو، الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونَ، اب وقت آ گیا ہے تمہیں سخت ترین عذاب کرنے کا، دنیا میں تم نے بڑی عیش و عشرت کی، بڑے بڑے مناصب پہ فائز رہا، ظلم کرتے ہوئے کبھی شرم نہیں محسوس کی، دل میں کبھی میلان بھی پیدا نہیں ہوا میں لوگوں کے ساتھ کر کیا رہا ہوں، میں اللہ کے حکم کی نافرمانی کتنی کرتا ہوں، میں حرام و حلال کی تمیز نہیں کر رہا، ہر اللہ کی نافرمانی میری زندگی کا حصہ ہے، مجھے کبھی احساس نہیں ہوا۔ اس وقت پھر وہ کہیں گے الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونَ، اب ذلیل ہونے والے عذاب میں مبتلا ہو جاؤ، بِمَا كُنْتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ، تم اللہ پہ جھوٹ باندھا کرتے تھے۔ آج دیکھ لیں، ایسے لوگوں کو اگر احساس دلایا جائے، وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهِ، جب انہیں کہا جائے اللہ سے ڈر جاؤ، أَخَذَتْهُ الْعِزَّةِ، انہیں عزت پکڑ لے، میں اللہ سے ڈروں، مجھے بتاتے ہو، مجھ سے زیادہ کون جانتا ہے، مجھ سے زیادہ کون سمجھتا ہے، الْعَيَاذُ بِاللَّهِ، تو کہا وَكُنْتُمْ أَنْ آيَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ، جب بھی اللہ کی آیتیں آتی تھی تکبر کرتے تھے۔ تکبر کیا ہے؟ انسان کے سامنے اللہ کی آیت آئے اور اس کا عمل اس کے خلاف ہے، لیکن وہ اس کو تسلیم نہیں کرتا، وہ کہتا ہے نہیں، جہاں میں لگا ہوا ہوں وہیں ٹھیک ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس بندے کے دل میں ایک ذرہ کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا۔ اور آپ نے فرمایا، سب سے بڑا تکبر یہ ہے، انسان کو پتہ چل جائے حق بات کیا ہے، سچ کیا ہے، اللہ کے کلام یہ کہہ رہا ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ کہتا ہے، اور میرا عمل اس کے مخالف ہے، پھر بھی وہ تسلیم نہیں کرتا، یہ سب سے بڑا متکبر انسان ہے۔ تو یہ اللہ کی آیات سے تکبر کرنا، یہ انسان کا اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دینا ہے۔ اسی طرح وہ لوگ جو نفاق کی زندگی بسر کرتے ہیں،
بظاہر اسلام کا دم بھرتے ہیں۔ دیکھیں، ایک شخص تھا جس کا نام عبداللہ بن ابی بن سلول تھا۔ یہ مدینہ منورہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے لوگوں نے اس کی سرداری کو تسلیم کر لیا تھا کہ اب یہ سردار بنے گا سارے قبیلوں کا، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو اس کی سرداری ختم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ عزت اور شرف بخش دیا۔ اس کے دل میں یہ کسک تھا کہ آپ کی شخصیت کی وجہ سے میری سرداری مری ہے۔ یہ منافق، منافق اعظم اسے کہا جاتا ہے، لیکن اس کی کیفیت کیا تھی؟ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پہ صفے اول میں کھڑا ہو کے نماز پڑھتا، جب نبی کریم نماز ختم کرتے تو اٹھ کے کھڑا ہو جاتا، کہتے ہیں واللہ باللہ سمت اللہ، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، انک لرسول لامین لصدیق، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ سچے اور امانت دار ہیں۔ لیکن اس کے دل کی کیفیت جو تھی وہ اللہ جانتے تھے۔ اللہ رب العزت نے سورت نازل کی، کہا اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون، اے میرے پاک پیغمبر، یہ منافق آپ کے پاس آ کے قسمیں اٹھا کے کہتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن یہ جھوٹ بول رہے ہیں، زبان سے یہ آپ کو اللہ کے رسول کہتے ہیں، ان کا دل نہیں مانتا۔ میرے پیارے بھائیوں، آج اگر میں یا آپ اللہ کے رسول کی محبت کا دعویٰ کریں، آپ کی رسالت کا اقرار کریں، لیکن آپ کی بات نہ مانیں، تو یہ بھی ایک نفاق ہوگا۔ اللہ ہمیں ایسے نفاق سے محفوظ رکھے۔ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا سورۃ توبہ کے اندر وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ، آپ کے ارد گرد مدینے کے اندر بھی کچھ منافق ہیں۔ وَمِنْ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ لَا تَعْلَمُهُمْ، اور جو کچھ مدینے کے ارد گرد بستیوں میں بھی ایسے لوگ ہیں جنہیں آپ نہیں جانتے، نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ، ہم ان کو جانتے ہیں، سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْن، انہیں دو مرتبہ عذاب دیں گے۔ پہلا عذاب دنیا میں یہ ہوگا کہ منافق آدمی ہمیشہ تذبذب کی زندگی گزارتا ہے، مذبذبین بین ذالک لا الہ الا ولا الہ الا، کبھی ادھر سے فائدہ ملا تو ادھر، ادھر سے فائدہ ملا تو ادھر، ساری زندگی تذبذب میں ہی گزار دیتا ہے۔ دوسرا عذاب قبر کے اندر ہوگا، اور پھر فرمایا ثم یردون الی عذاب عظیم، یہیں پہ ختم نہیں ہوگا، جب قیامت قائم ہوگی تو جہنم کا سب سے عظیم عذاب میں یہ لوگ مبتلا ہوں گے۔ اب میرے عزیز بھائیو، خدا نخواستہ، خدا نخواستہ اگر ایک آدمی اسلام کا دم بھرتا ہے لیکن نفاق کی زندگی بسر کرتا ہے، یا اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے، حرام و حلال کی تمیز نہیں کرتا، تو جب اس کی موت کا وقت آتا ہے تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَلَوْ تَرَى اِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا، جب ظالم آدمی کی موت آتی ہے تو فرشتے اسے مارتے ہیں، اور کافر کے متعلق کہا ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا الملائكه يضربون وجوههم وادبارهم وذوقوا عذاب الحريق، فرشتے اس کے چہروں پہ اور پیٹھ پہ مار کے کہتے ہیں اب چکھو عذاب آگ کا، اس کے علاوہ اس کے بعد تمہارے لیے کچھ بھی نہیں ہے، العیاذ باللہ۔ اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک فاسق اور فاجر آدمی، گناہگار، بے توبہ مر جانے والا، جب اس کا وقت آتا ہے، تو جس طرح میں نے پچھلے جمعے وہ آیت پڑھی تھی سورت مومنون کی، حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انہا کلمۃ ہوا قائلہا ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون فاذا نفخ فی الصور فلا انساب بینہم یومئذ ولا یتساءلون فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسہم فی جہنم خالدون
كالحون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شكوتنا وكنا قوما ظالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون. اب یہ آیت نمبر 99 سے لے کر آیت نمبر 108 تک اللہ فرماتے ہیں حتی اذا جاء احدهم الموت جب کسی کی موت کا وقت آتا ہے کالا وہ اللہ کی منتیں شروع کر دیتا ہے رب ارجعون اے اللہ ایک مرتبہ واپس لٹا دے بھئی کرے کیا گئے کیا لعلی اعمل صالحا کہ میں اچھے کام کروں فی ما ترکت جو چھوڑ آیا اللہ فرمائیں گے کلا یہ نہیں ہو سکتا انہا کلمت ہوا قائلہا تیرے کہنے کی بات ہے کہتا رہے ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون اس کے اور دنیا کے درمیان پردہ حائل کر دیا جائے گا فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ جس دن سور پھونکا جائے گا قیامت قائم ہوگی فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ کسی سے نسب نہیں پوچھا جائے گا تیرا کس خاندان سے تعلق تھا وَلَا يَتَسَاءَلُونَ نہ یہ پوچھا جائے گا تو نے یہ کیوں کیا بلکہ جو کیا وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ جو کیا اس کا بدلہ ہوگا تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں اس وقت انسان جو ہے اگر اس کا نام اعمال نیکیوں کا کم ہو گیا ومن خفت موازینہ اگر نیکیوں کا پلڑا کم ہو گیا فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ اس نے اپنے آپ کو خسارے میں مبتلا کر لیا فی جہنم خالدون جہنم میں ہمیشہ جلے گا اللہ ہم سب پر رحم فرمائے تَلْفَهُ وُجُوهَهُمْ النَّار جب جہنم میں گرایا جائے گا سب سے پہلے چہرہ جل کے راکھ ہو جائے گا وَهُمْ فِيهَا كَالِحُونَ قَلَحْ کہتے ہیں مسخ ہو جانا بالکل بگڑ جانا چہرے کا ایسا ہوگا تو اللہ رب العزت سے اگر کوئی بندہ سوال کرے یہ تو بہت سختی ہے تو اللہ فرماتے ہیں أَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَكُنْتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ کیا تیرے پاس میری آیتیں آئی تھیں کس نے حق دیا تھا میری آیات کو جھٹلاؤ پھر انسان حسرت اور افسوس سے کہے گا قالوا ربنا غلبت علینا شکوتنا وکنا قوما ضالین اے اللہ میری بدبختی مجھ پہ غالب آ گئی میں اپنے آپ سے ہی شکوہ کرتا ہوں کہ میں نے کیا کر دیا میں ظالموں میں گمراہوں میں ہو گیا ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون اے اللہ ایک مرتبہ یہاں سے نکال دے اگر دوبارہ ایسا کیا تو ظالموں سے ہو جاؤں گا تو اللہ کا جواب کیا ہوگا قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون اپنی بکواس بند کرو اور میرے ساتھ کلام نہ کرو اللہ ایسا بد نصیب کسی کو نہ بنائے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب برے انسان کی موت کا وقت آتا ہے تو اس کے پاس بھی فرشتے آتے ہیں اور اس کے پاس جو فرشتے آتے ہیں وہ جہنم کا ٹاٹ کا لباس لے کے آتے ہیں جس سے مردار سے بدتر بدبو آ رہی ہوتی ہے وہ اس کے پاس آ کے بیٹھتے ہیں انہیں دیکھتا ہے لیکن یہ وقت وہ ہے اگر وہ توبہ کرے گا بھی تو اللہ اس کی توبہ کو قبول نہیں کرتے کیونکہ اب توبہ کا دروازہ اس کے لیے بند ہو گیا عین وہ وقت معین جو اس کا مقرر اللہ نے کیا ہے ملک الموت انتہائی کری اور بدصورت شکل میں آئے گا اور آتے ہی اسے کہے گا ایہا الروح الخبیث فانت فی جسد خبیث اخرجی الی ربک ان ربک علیک غضبان اے خبیث روح جس جسم میں تو تھی وہ بھی بڑا خبیث تھا اب نکل تیرے رب نے تجھے بلایا ہے اور تیرا رب تجھ پہ بڑا ناراض ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ظالم کی روح نکلنے کی کیفیت یہ بیان فرمائی آپ نے فرمایا ایک کانٹو بری جاڑی ہو اس پہ آپ ململ کا بری کپڑا ڈال دیں اس کے ایک ایک ریشے میں اس کا کانٹا کھب جائے ایک کونے سے پکڑ کے زور سے کھینچو تو جس طرح وہ تار تار ہو جاتا ہے اس طرح اس ظالم کی اس جابر کی اس دنیا کے ساتھ زیادتی کرنے والے کی اس حرام خور کی جان کو نکالتے وقت فرشتے اس طرح اس کے ساتھ کرتے ہیں اور اسے کہتے ہیں اس کی روح بھاگتی ہے کبھی سر کی طرف کبھی پاؤں کی طرف کہ میں کسی طرح چھٹکارہ پالوں لیکن کہاں چھٹکارہ ہوگا یہ تو اللہ کے سپاہی ہیں جن کے ہاتھ سے فرار ہونا ناممکن ہے
اور جب یہ حکم ہوگا ایہا الروح الخبیث، اے خبیث روح، کنت فی جسد خبیث، جس جسم میں تو تھی وہ بھی بڑا خبیث تھا، ہر وقت گناہوں میں مبتلا، حرام کاری اور حرام خوری میں مبتلا رہتا تھا، نہ اس کی زندگی میں نماز تھی نہ روزہ تھا، نہ اس کی زندگی میں توبہ تھی نہ دعا تھی، نہ اس کی زندگی میں حج تھا نہ عمرہ تھا، اگر تھا بھی تو اللہ اور اس کے رسول کے طریقے کے مطابق نہیں تھا۔ ایہا الروح الخبیث، کنت فی جسد خبیث، اخرجی الی ربک ان ربک علیک غضبان، تیرا رب تجھ پہ بڑا ناراض ہے۔ اور اس کی روح کو نکال کے وہ جو پاس کھڑے جہنم کے فرشتے ہوں گے، ان کے پاس جو ٹاٹ کا غلیظ ترین کفن ہوگا، اس میں لپیٹ کے اس کی روح کو آسمان کی طرف چڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ آنے جانے والے فرشتے پوچھیں گے، من ھذا الخبیث، یہ کون خبیث ہے؟ چاہے وہ دنیا میں کسی مملکت کا حکمران کیوں نہیں، وہ کسی ممبر پہ کھڑے ہونے والا عالم دین کیوں نہیں، اگر اس کی زندگی ظاہراً اور باطناً مختلف ہے، یہ سب کے ساتھ ایسا ہی ہوگا۔ العیاذ باللہ، اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ کہیں گے من ھذا الخبیث، یہ کون خبیث ہے؟ بتایا جائے گا فلان ابن فلان، فلان فلان کا بیٹا ہے۔ آسمان کے دروازے پہ فرشتے لے جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے، آسمان کا فرشتہ پوچھے گا کون ہے، بتایا جائے گا فلان ابن فلان، وہ اپنے رجسٹر میں دیکھے گا، کہے گا اس کے لیے میرے رب کا حکم لکھا ہوا ہے، لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط، اس کے لیے آسمان کے دروازوں کو نہیں کھولا جائے گا، اسے جنت میں نہیں داخل کیا جائے گا جب تک ایک شرط پوری نہ کرے۔ وہ شرط کیا ہے؟ حتى يلج الجمل في سم الخياط، سوئی کے نکے سے اونٹ کو گزارے گا تو پھر اس کے لیے آسمان کے دروازے کو کھولا جائے گا۔ جب یہاں سے جواب مل جائے گا تو اسی وقت آسمان سے اللہ کا حکم آئے گا، اکتبو کتابہ فی سجین، اس کا نام جہنم کے قید خانوں میں، جو اندر قید خانہ ہے اس میں لکھ دو۔ جن لوگوں نے جیل دیکھی ہوئی ہے یا انہیں جیل کے متعلق معلومات ہیں، انہیں علم ہوگا، ایک جیل میں بیرک ہوتی ہے، ایک جیل میں چکی ہوتی ہے، سجن کے اندر سجن، قید کے اندر قید، جسے قید تنہائی میں رکھنا ہو اسے چکی بند کر دیتے ہیں، چھوٹی سی کوٹھڑی میں بند کر دیتے ہیں۔ کہا اس کی روح کو سجین، جو قید خانے کے اندر قید ہے اس میں اسے ڈال دو۔ فیعاد فیہ الروح، اس کا امتحان لینے کے لیے اس کی روح کو اس کے جسم میں لوٹاؤ۔ جب اس کے گھر والے قبر میں دفن کر کے واپس پلٹنے لگتے ہیں تو فرشتے اٹھے اٹھا کے بٹھا دیتے ہیں، فیج لسان، اور اس سے پہلا سوال کرتے ہیں، من ربک، تیرا رب کون ہے؟ جس طرح کوئی انسان کسی بہت عجیب یا خوفناک بات پہ بدکتا ہے، اس طرح بدکے، ہاں ہاں لا ادری، میں نہیں جانتا میرا رب کون ہے۔ پوچھا جائے گا من نبیک، یہ کیوں نہیں، کیوں بھلا دیا جائے گا، حالانکہ یہ دنیا میں بڑا تعلیم یافتہ تھا، مجلس میں اس کے سامنے بات کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ اب کیا ہوا؟ ہوا یہ کہ اپنی خطاؤں اور کوتاہیوں کی وجہ سے اسے بلا دیا جائے گا، اس نے رب کی بات ہی نہیں مانی، رب ہی بلا دیا جائے گا، العیاذ باللہ۔ کہا ہاں لا ادری، میں نہیں جانتا میرا رب کون ہے۔ پوچھا جائے گا من نبی، تیرا نبی کون ہے؟ جب رسول کے طریقے کو نہیں اپنائیں گے، میرے بھائیو دکھ کی بات یہ ہے، ہم سب اپنی زندگی کا جائزہ لے لیں، رسول اللہ کے طریقے اور آپ کے عمل کو دیکھیں، کیا ہماری زندگی کا کوئی عمل یا کچھ عمل رسول اللہ سے میچ کرتے ہیں؟ صرف خوش فہمی سے زندہ رہنے کا تو کوئی مطلب نہیں ہے۔ یہ تو یہود کے متعلق اللہ نے کہا کہ ان کے علماء ہیں یا عام لوگ، بس تمناؤں میں زندگی بسر کرتے ہیں، یہ چھڑا دے گا، وہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، فلاں پڑے گا، فلاں اصال ثواب ہو جائے گا۔ مجھے بتائیں
کہ یہ سارا کچھ فیصلے پہلے سے ہو چکے، اس کی زندگی کو دیکھتے ہوئے مولوی کے سپارے پڑے ہوئے کیا کریں گے اس کے لیے جب اس نے خود ہی نہیں پڑھے۔ اس وقت جب یہ کہے گا ہاں ہاں لا ادری، میں نہیں جانتا میرا نبی کون ہے، من دینک، تیرا دین کیا ہے، پھر کہے گا ہاں ہاں لا ادری، میں نہیں جانتا میرا دین کیا تھا، اسی وقت اللہ کی طرف سے فرشتہ آئے گا، وہ کہے گا کذبتا، جھوٹ بولتا ہے، کہتا ہے مجھے پتہ ہی نہیں ہے، دنیا میں تو مناظرے کرتا تھا، مباحثے کرتا تھا ان باتوں پہ، اور آج کہتا ہے نہ تجھے رب کا پتہ، نہ رسول کا پتہ، نہ دین کا پتہ، کذبتا، جھوٹ بولتا ہے۔ اسی وقت اللہ کا حکم ہوگا، اللہ ہم سب پہ رحم فرمانا، اللہ ہم سب پہ رحم فرمانا، فَأَفْرِشُوهُ مِنَ النَّار، اس کے نیچے آگ کا بستر بچھا دو، وَمَلْبِسُوهُ مِنَ النَّار، اسے آگ کا لباس پہنا دو، اس کی قبر میں جہنم کے دروازوں میں سے ایک دروازہ کھول۔ یہ ساری تکلیفیں برداشت کر رہا ہوگا، اللہ اس کی قبر کو حکم دیں گے اس کے لیے بند ہو جا، جس طرح شکنجہ کسی چیز پہ کس جاتا ہے اس کی قبر اس کو دبانا شروع کر دے گی۔ نبی کریم نے لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے، آپ نے یہ انگلیاں اس میں داخل کر کے کہا، جس طرح یہ انگلیاں انگلیاں میں داخل ہو گئیں اس لیے پسلیاں ٹوٹ کے ایک دوسرے میں داخل ہو جائیں گی۔ کہا یہ ساری تکلیفیں برداشت کر رہا ہوگا، اسی اثنا میں اس کی قبر میں ایک انتہائی بدصورت اور کریہ نوجوان داخل ہوگا، آتے ہی اسے مذاق کے انداز میں، طنز کے انداز میں کہے گا، مبارک ہو بھائی جو تجھے مل رہا ہے۔ اور یاد رکھیں، جب کوئی انسان کسی تکلیف یا اذیت میں ہو تو طنز کی تکلیف زیادہ ہوتی ہے، تو یہ کہے گا بدبخت کون ہے تو کہ میں تو ایک سے بڑھ کے ایک مصیبت میں مبتلا ہوں اور تو مجھے کہہ رہا ہے مجھے مبارک ہو، کون ہے تو؟ وہ کہے گا انا عمل السیئہ، میں تیرا برا اور گندا عمل ہوں، میں وہ ہوں تجھے اذان دے کے پکارا جاتا تھا حی علی الصلاح حی علی الفلاح، تو نے کبھی دھیان نہیں دیا تھا، تجھے پکارا جاتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تجھ پہ روزے فرض ہیں، تو نے شرم نہیں کی، تجھے بلایا جاتا تھا وانفقوا مما رزقناکم، جو میں نے رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرو، لیکن بخیلی کرتے تھے، میں نے حکم دیا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، جس کے پاس استطاعت ہے وہ اللہ کے گھر کا حج کرے، تجھے تو نے کبھی پرواہ نہیں کی، میں نے حکم دیا تھا کہ شراب کوئی نشہ آور چیز نہ لینا، لیکن تو ہمیشہ نشہ آور چیزیں ہی لیتا رہا، سگریٹ سے لے کر شراب تک ہر نشہ آور چیز لیتا رہا، وہ پانی پان کی صورت میں ہے یا کسی بھی میں، کیا جواب دیں گے؟ میں وہ ہوں، میں وہ شراب ہوں جو تو پیا کرتا تھا، میں وہ ظلم ہوں جو تو دوسروں پہ کیا کرتا، میں وہ دھوکہ ہوں جو لوگوں کے ساتھ تو کیا کرتا تھا، میں وہ ملاوٹ ہوں جو تو اپنے مال میں ملا کے مال کمایا کرتا تھا، میں وہ رشوت ہوں جو کسی منصب پہ بیٹھ کے لیا کرتا تھا، میں وہ ہوں، انا مالک انا کنزک، میں تیرا مال اور تیرا خزانہ ہوں جو دنیا میں ظلم کر کے کمایا، اب قیامت تک تیرے ساتھ اسی طرح رہوں گا اور تجھے تکلیفیں اور اذیتیں دیتا رہوں گا۔ اور پھر جب اسے احساس ہوگا، اس کے بعد تو بہت بڑا معاملہ قیامت کا ہونے والا ہے، پھر یہ چیخ چیخ کے کہے گا یا رب لا تقوم الساعہ، اے اللہ کبھی قیامت کو قائم نہ کرنا، اے اللہ کبھی قیامت کو قائم نہ کرنا۔ میرے بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی یہ چیخیں، اس کی آوازاریاں انسان اور جن کے علاوہ ہر مخلوق سنتی ہے،
اگر جو اللہ نے مجھے ان قبر والوں کے متعلق سنایا ہے اگر تمہیں پتہ چل جائے نا تم اپنے مردوں کو دفن کرنے سے ہٹ جاؤ۔ ہم بڑے آسانی سے ایک تختی لگوا کے لگا آتے ہیں، آخری آرام گاہ چودھری فلان صاحب یا فلان صاحب فلان صاحب۔ واللہ سب کے لیے آخری آرام گاہ نہیں، اس کو آخری آرام گاہ میں نے اور آپ نے خود بنانا ہے۔ یہ ہمارے عمل کی وجہ سے آرام گاہ بھی بنے گی اور اذیت عقوبت خانہ بھی بنے گا، یہ ہماری مرضی ہے ہم نے کیا بنانا ہے۔ یہ اللہ نے میرے اور آپ کے ہاتھ میں دیا ہے، اور یہ میں بات عرض کر چکا، علماء نے ہمیں بہت بڑے دھوکے میں مبتلا کیا ہوا ہے۔ واللہ باللہ ثم تلّہ، جو میں کر رہا ہوں اس کا بدلہ مجھے ہی ملے گا، جو آپ فرما رہے ہیں آپ کا بدلہ آپ کو ملے گا۔ ہمارا نہ کوئی گناہ اٹھائے کوئی اٹھا سکتا ہے، نہ ہمیں نیکی کوئی دے سکتا ہے، تو جو ہو سکتا ہے وہ آپ کے سامنے عرض کیا تھا۔ صحیح مسلم کے اندر روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مات الانسان انقطع عمله، جب کوئی انسان فوت ہوتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، الا ثلاثۃ، تین قسم کے عمل ہیں جو انسان کے ساتھ رہتے ہیں، تین قسم کے عمل ہیں جو انسان کے ساتھ رہتے ہیں، وہ کون سے ہیں؟ الصدقۃ جاریہ، جو اپنے ہاتھ سے بھلائی کے کام کر گیا، دوسرا ولد صالح یدعو له، اس کی وہ نیک اولاد جس کی اس نے تربیت کی اور وہ دعا کرے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے اللہ میرے ماں باپ پر اس طرح رحم کر جس طرح بچپن میں ہم پہ رحم کرتے رہے، اللہم اغفر لہ وارحمہ، اے اللہ انہیں معاف کر دے ان پہ رحم کر دے۔ تو میں نے عرض کیا تھا، اولاد جس کی اچھی تربیت کی ہوگی وہ ماں باپ کے لیے دعا کرے گی تو ان کی دعا اللہ ان کے حق میں قبول کریں گے۔ تو تیسرا یہ ہے، جو انسان اچھی تعلیمات کسی کو دے گیا، اچھا علم پڑھا گیا یا اچھا رستہ دکھا گیا۔ آپ میں سے ممکن ہے کچھ بھائی کہیں کہ ہم عالم دین تو نہیں ہیں، لوگوں کو تعلیم دیتے رہے نہ ٹیچر ہیں۔ میرے بھائی، ہر بندہ کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے، آپ کا دوست، آپ کا ملازم، آپ کا ہم نشیں، آپ کا پڑوسی نماز نہیں پڑھتا، آپ اسے نماز کے لیے لے آتے ہیں، تو جہاں آپ کو آپ کی نماز کا ثواب ملے گا اس کی نماز میں اجر کم بھی نہیں ہوگا اور اس کا ثواب بھی آپ کو ملے گا، اور اگر آپ دنیا سے تشریف لے بھی جائیں گے تو اس کا اجر آپ کو ملتا رہے گا، کیونکہ آپ نے اس کو ایک بھلائی کے رستے پہ چلایا، آپ کے کہنے پہ اس نے بعض حرام چیزوں کو چھوڑا، آپ کے کہنے پہ اس نے غلط رستہ ترک کیا۔ اور خصوصاً میرے پیارے بھائیو، کہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں اس میں ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا، زبان سے نکال کے آ رہے ہیں، یعنی ایک بندہ اسے کہے نا، بھائی جان آپ نے گالی نکالی ہے، تو پھر گالی نکال کے کہے گا کس فلاں فلاں نے گالی نکالی ہے۔ ہمیں احساس ہونا چاہیے، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، انسان کی زبان سے جو لفظ باہر نکلتا ہے نا، اسی وقت ایک فرشتہ اسے کیچ کر لیتا ہے، اس کی سی ڈی بن رہی ہے، اس کی فلاپی تیار ہو رہی ہے۔ اور یاد رکھیں، آج کی دنیا میں ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں رہا، ہمارے موبائل کے اندر کتنی موویز ہوتی ہیں۔ پہلے وہ چھوٹے سا ایک کارڈ ہوتا تھا، میموری کارڈ، اب وہ بھی ختم ہو گیا، موبائل میں ہی سب کچھ ہے۔ اور یاد رکھیں، اگر ہماری کوئی چھپ کے تصویر بنا لے ایسی حالت میں جو نامناسب ہو، تو کتنی شرمندگی کا سبب بنتا ہے۔ تو جب ہماری پوری زندگی کی مووی ہمارے سامنے چلا دی جائے گی تو کیا معاملہ بنے گا؟ ان باتوں کا احساس کرنا چاہیے مجھے اور آپ کو۔ میرے عزیز بھائیوں، جہاں ہمیں حرام سے بچنا ہے، حلال کا ارتکاب کرنا ہے، اللہ کے فرائض کو پورا کرنا ہے،
وہاں سے اللہ سے پناہ بھی طلب کرنی ہے۔ سیدہ عائشہ طیبہ طاہرہ کہتی ہیں، ایک دن میں اپنے گھر میں تھی تو دو بوڑھی عورتیں یہودنے آئیں اور میرے سامنے بات کرنے لگی، کہنے لگی کہ قبر میں بڑا سخت عذاب ہونے والا ہے۔ سیدہ عائشہ طیبہ طاہرہ کہتی ہیں، میں نے ان کی بات کو جھٹلایا، آپ غلط کہہ رہی ہیں۔ کہتی ہیں وہ چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد رسول اللہ تشریف لائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے عرض کیا کہ آج دو عورتیں آئی تھیں، انہوں نے یہ بات کہی تھی، میں نے انہیں جھٹلایا کہ تم غلط کہتی ہو۔ آپ نے فرمایا، عائشہ نہیں، اللہ نے قبر کے اندر یہ پہلا عذاب رکھا ہے جو انسان کے لیے بڑا سخت ہوگا، اس لیے تم اللہ سے جب بھی نماز پڑھو التحیات کے اندر چار چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگو۔ نمبر ایک، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر۔ جب التحیات میں ہم بیٹھتے ہیں نا اور درود شریف پڑھ لیتے ہیں، پھر اللہ کا نبی پاک کا حکم ہے، ادع اللہ ما شئتم، اب اللہ سے دعا کرو جو تم چاہتے ہو، یہ وقت دعا ہے قبولیت کا۔ کہا چار چیزوں سے اللہ کی پناہ طلب کرو۔ پہلی چیز، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر۔ دوسرا، واعوذ بک من عذاب جہنم۔ تیسرا، واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات۔ چوتھا، اللہم انی اعوذ بک من الماسم والمغرب۔ زندگی اور موت کے فتنوں سے اللہ تیری پناہ چاہتا ہوں، اے اللہ گناہ اور قرض اور چٹی سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ ایک حدیث میں پانچ آتے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال، اے اللہ مسیح اور دجال کے فتنے سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ تو یہ ہماری نمازوں کا حصہ ہونا چاہیے کہ کوئی نماز کی آخری التحیات ایسی نہیں ہونی چاہیے جہاں ان پانچ باتوں سے اللہ کی پناہ طلب نہ کرے۔ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، واعوذ بک من عذاب جہنم، واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال، واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات، اللہم انی اعوذ بک من الماسم والمغرب۔ اسی طرح میرے عزیز بھائیو، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے بھی رسول اللہ سے پوچھا، یا رسول اللہ بہترین دعا سکھائیے اور اس دعا کا بہترین وقت بتائیے، یہ اس امت کے سب سے بہترین انسان ہے، جتنے اللہ نے نبی بنائے سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ تک، ان نبیوں کے بعد اگر اس کائنات میں سب سے افضل کوئی انسان ہے تو جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ انہیں سکھایا کیا؟ کہا یہ کہنا اسی التحیات میں بیٹھ کے، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اے اللہ میں نے اپنی جان پہ بڑا ظلم کیا، ظلما کثیرا، بہت زیادہ ظلم کر بیٹھا، ولا یغفر الذنوب الا انت، تیری ذات کے علاوہ میرے گناہوں کو کوئی نہیں معاف کر سکتا، فاغفر لی، مجھے معاف کر دے، مغفرت من عندک، معافی تو صرف تجھ سے مل سکتی ہے، وارحمنی، مجھ پہ رحم کر دے، انک انت الغفور الرحیم، اے اللہ تو بخشنے والا مہربان ہے۔ ایک مرتبہ آخری بات عرض کر دوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبر پہ گئے، میت دفن ہو رہی تھی، آپ نے فتنہ قبر کے متعلق لوگوں کے سامنے واعظ کیا تو کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قبر کے امتحانات کے متعلق بتا رہے تھے تو صحابہ میں سے ہر شخص اس کی ہچکی بندی ہوئی تھی، رو رو کے اس طرح ہو گئے تھے جیسے ہچکی بن گئی ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، آپ جب قبر کے پاس جاتے اتنا روتے تو آپ کی داڑھی مبارک تر ہو جاتی، لوگوں نے عرض کیا، عثمان جنت جہنم کا تذکرہ ہوتا ہے آپ نہیں روتے، سب سے زیادہ آپ روتے ہیں تو قبر کے پاس آ کے، وجہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل ہے، جو اس منزل پہ کامیاب ہو گیا وہ ہمیشہ کی منزلوں میں کامیاب ہو جائے گا، جو یہاں ناکام ہوا وہ ہمیشہ کے لیے ناکام ہے۔ تو اللہ رب العزت
اس کی ہمیں بھی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العزت قبر اور جہنم کے عذاب سے ہمیں محفوظ فرمائے، ہمیں ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ہمیں جنت تک لے جا سکتے ہیں، ایسے کاموں سے محفوظ رکھے جو ہمیں جہنم کے عذابوں میں مبتلا کر سکتے ہیں۔ اقول قولی ھذا۔